अजीज़ दोस्तों, जादू के 3 तरह के लेवल होते हैं। यानी एक जादू जो बिल्कुल शुरुआत का होता है, यानी जिसको हम स्टार्टिंग या इनिशियल लेवल ऑफ मैजिक कहते हैं। दूसरा जो थोड़ा खास और थोड़ा सख्त जादू होता है। तीसरा जो बहुत ही सख्त जादू होता है जिससे आपकी जान तक जा सकती है। वैसे तो हम लोग जादू की निशानियाँ बताते हैं, लेकिन आज हम कोशिश करेंगे कि हम आपको तीनों लेवल के लिहाज से जादू की निशानियाँ बताएं, ताकि अगर आप में ये निशानी हो तो आपको मालूम हो सके कि आप पे कौन से लेवल का जादू हुआ है। अगर किसी शख्स पे इनिशियल स्टेज का मैजिक है या काला जादू है तो उसका इलाज बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी हो जाता है, क्योंकि बाज़ बहन भाई ये भी कहते हैं कि हम लोग ये अमल कर रहे हैं लेकिन जादू का इलाज नहीं हो रहा। उसकी रीज़न यही होती है कि उनका जादू बहुत पुराना और बहुत ही ख़तरनाक होता है, जिसको ख़त्म करने में टाइम लगता है। बाज़ लोग ये कहते हैं कि जैसे ही हमने अमल शुरू किया हम बिल्कुल ठीक हो गए, लगता है हम पे जादू था नहीं। तो उसकी रीज़न यही होती है कि उनका इनिशियल स्टेज का मैजिक होता है जो कि फ़ौरन ही ख़त्म हो जाता है। अगर आपको ऐसा लगे कि आप किसी साए को देख रहे हैं, या आपको ऐसा महसूस हो कि कोई आपका पीछा करता है, या आप जब कमरों में जाएं तो आपको किसी खाने की या किसी चीज़ की खुशबू आए, तो आप समझ जाएं कि आप पे इनिशियल स्टेज का ब्लैक मैजिक शुरू हुआ है। यानी आहिस्ता आहिस्ता जिन्नात आपके करीब आ रहे हैं और आप पे काला जादू शुरू हुआ है। अगर आप अपने जिस्म पे नील के निशान देखें, और अगर खून गिरता हुआ देखें, या ड्रान में ख्वाब देखें, या ख्वाब में ऊंची जगह से गिरता हुआ खुद को देखें, या अपने आप को कमज़ोर पाएं, या अपने आप को किसी वीरान जगह में देखें, या अचानक डर के उठ जाएं, या आपको सोते हुए झटके लगें, या आपको ऐसा महसूस हो कि किसी ने आपको पाँव से पकड़ के हिलाया है, तो आप समझ जाएं कि आप पे सेकंड स्टेज का मैजिक है और इस जादू को कम से कम 4 से 5 माह हो चुके हैं। अजीज़ दोस्तों, इस जादू के हाल में आपको बदन दर्द, कमर दर्द, कंधों पे बोझ शुरू हो जाएगा, और आपकी रिपोर्ट डॉक्टर के पास तो बिल्कुल क्लियर होगी, लेकिन आप दिन ब दिन चिड़चिड़े, गुस्से वाले और अपनी याददाश्त से कमज़ोर होते जाएंगे। यानी आपने कोई काम नहीं किया होगा तो आप समझेंगे कि मैंने ये काम कर लिया, या आपने कोई काम कर लिया होगा तो आप समझेंगे कि मैंने ये काम नहीं किया। या आप कोई चीज़ अपनी रख के जगह पे भूल जाएंगे, या कोई चीज़ सामने पड़ी हुई होगी और आपको नज़र नहीं आएगी, या आपकी कोई कीमती चीज़ एकदम गायब हो जाएगी और 2-3 दिनों के बाद वो नज़र आएगी, और उसके बाद कोई और चीज़ गायब हो जाएगी। तो अजीज़ दोस्तों, ये सेकंड स्टेज ऑफ मैजिक है, और कम से कम 5 से 6 माह आप पे काला जादू के हो चुके हैं, और इसका इलाज थोड़ा सा मुश्किल होगा। अगर आपको खून की उल्टियाँ लगना शुरू हो जाएं, या आपको हर वक्त चक्कर आना महसूस हो, या आपके सर के पिछले और अगले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द हो, और आपसे अपना जिस्म उठाने तक ना हो, यानी अगर आप लेटें तो आप एक किस्म का चीख मारते हुए लेटें, यानी आपके जिस्म में इतना दर्द हो कि अगर आप अपने जिस्म के किसी हिस्से को हाथ लगाएं तो आपको ऐसा महसूस हो कि आपका जिस्म आपके कब्ज़े में नहीं है, बल्कि इस पे बहुत ज़्यादा प्रेशर और ज़ोर महसूस करें। ऐसा महसूस करें कि आपके जिस्म की हड्डियाँ लोहे की बन गई हैं, यानी अपने जिस्म की हड्डियों में बहुत ज़्यादा गर्मी, और ऐसा महसूस होना कि खून आपको चलता हुआ महसूस हो रहा है, और हर वक्त अपने जिस्म की गर्माइश महसूस करना। और अगर आपको दिन को या रात को अचानक चलते हुए आंखों के आगे अंधेरा आ जाए, रात को इस लिहाज से कि लाइट ऑन हो लेकिन फिर भी आपकी आंखों के सामने एकदम अंधेरा आ जाए, या आपको ऐसा लगे कि आप गिरने लगे हैं, या आपको ऐसा महसूस हो कि बार बार ज़लज़ला आ रहा है लेकिन असल में ज़लज़ला ना आया हो, या आपको बार बार ख्वाब में तावीज़ या जिन्नात नज़र आएं, और वो आपसे बातें करते हुए नज़र आएं, और आपका मजाक बनाते हुए नज़र आएं। तो अज़ीज़ दोस्तों, ये निशानियाँ थर्ड लेवल ऑफ मैजिक की हैं, और ये बहुत ही ख़तरनाक जादू है। इससे आपकी मौत हो सकती है, और इस जादू को करते हुए आप पे कम से कम 2 से 3 साल हो चुके हैं।
حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیش علیہ السلام تھے، ان کا بڑا بیٹا دلائیا تھا، وہ ہر وقت اپنے اندر جیلسی محسوس کرتا تھا اپنے باقی بھائیوں کو لے کے، کیونکہ اس کے دل میں ہر وقت یہ چیز رہتی تھی کہ میرے والد یا باقی لوگ میرے باقی بھائیوں کو زیادہ اہمیت کیوں دیتے ہیں، جبکہ بڑا میں ہوں تو طاقت ساری میرے پاس ہونی چاہیے۔ بس یہی کہنے اور سوچنے کی دیر تھی کہ اس کے دماغ پہ شیطان نے قبضہ کرنا شروع کر دیا، اور ایک روز شیطان سانپ بن کے دلائیا کے پاس آیا اور اس سے عرض کی، اے دیال، تو کیوں گھبراتا ہے؟ تجھے نہیں پتا کہ طاقت ہی سب کچھ ہے؟ طاقت کے بلبوتے پہ تو اپنے بھائیوں پہ حکمرانی کر سکتا ہے، اور جہاں تک بات ہے اپنے آپ کو اہم اور سب سے بڑا دیکھنے کی، وہ تو طاقت کے ذریعے ہی دیکھ سکتا ہے۔ تو میرے ساتھ آ جا، میں تجھے طاقت بھی دوں گا اور تیرے بھائیوں کو تیرا غلام بنا دوں گا۔ شیطان ہمیشہ سے ہی انسان کا کھلا دشمن رہا، بے شک وہ قابیل کی حالت میں ہو یا بے شک دلائیا کی حالت میں ہو، یا آج کل کے لحاظ سے جو جادوگر ہیں وہ بھی ایک قسم کے شیطان کے ساتھی ہی ہیں۔ عزیز دوستو، اس شخص پہ لعنت ہو جو انسان ہو کے دوسرے انسان کا برا چاہتا ہے، برا سوچتا ہے اور برا کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ انسان اشرف المخلوقات ہے۔ وہ اپنے آپ کو شیطان کے آگے بے بس، لاچار اور اس کا غلام بنا کے اپنی اشرف المخلوقات ہونے کی اہمیت کو ختم کرتا ہے، اور شیطان اس کو اور گراتا ہے، اور اس کے بعد اس کو ایسا محسوس کرواتا ہے کہ وہ شیطان کا غلام ہے، اور پھر شیطان اس کی آرزو پوری کرتا ہے۔ یعنی جو شخص جتنا زیادہ شرک اور خود کو گراتا جائے گا، اتنا ہی شیطان اس کی جادو میں مدد کرتا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ انبیاء کرام کے ذریعے اور فرشتوں کے ذریعے انسانوں کو نورانی علم سکھاتا رہا، جو کہ قرآن پاک اور آیتوں کے ذریعے نازل ہوتا رہا، جس کی حتمی شکل قرآن پاک ہے، کیونکہ اس کے بعد اور کوئی کلام اللہ پاک کا نازل نہیں ہونا۔ اور یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اور ان کے بعد نہ ہی کوئی نبی آئے گا نہ ہی کوئی رسول آئے گا، بس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ وہ بھی پیدا نہیں ہوں گے بلکہ نازل ہوں گے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص 3 بار سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص رات کو سونے سے پہلے اور صبح جاگتے ہی اپنے ہاتھوں پہ پڑھ کے پھونک لے، تو وہ تمام شیاطین اور جنات اور جادو سے محفوظ رہتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود کافی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم آیت الکرسی اور سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص پڑھ کے سوتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہمیں رات کو سوتے ہوئے ڈر لگتا ہے، جھٹکے لگتے ہیں اور ڈرانوے خواب آتے ہیں۔ تو عزیز دوستو، اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ پہ جادو کافی پرانا ہے اور اس کو علاج کرتے ہوئے تھوڑا ٹائم لگے گا۔ دوسرا، ہمارا ایمان بہت کمزور ہوتا ہے۔ جب تک آپ اپنے پورے ایمان اور خلوص کے ساتھ اللہ کا ذکر نہیں کریں گے تو اللہ آپ کو کبھی بھی شفا نہیں دے گا۔ اور اپنے دماغ میں ذکر اس لحاظ سے کریں کہ یہ صورت میرا علاج نہیں کر رہی، بلکہ اس کے طفیل، اس کے صدقے، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ میرا علاج کرے گا، اللہ تعالیٰ مجھے شفا دے گا۔ اپنے دماغ میں آپ نے یہ بات بالکل کلیئر رکھنی ہے کہ جو بھی شفا ہے وہ اللہ کے ہاتھ ہے، اور اللہ ہی آپ کو شفا دے گا۔ روایت میں موجود ہے کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی یا سنی جائے، اس گھر میں جنات اور کالے جادو کا اثر نہیں ہوتا۔ اگر آپ اپنے گھر میں دن کے وقت یا مغرب کی نماز کے بعد سورہ بقرہ کی ریکارڈنگ آن کر لیں اور اس کو غور سے سنیں، کیونکہ دیکھنے میں آتا ہے کہ سورہ بقرہ کی ریکارڈنگ 1 گھنٹے کی ہوتی ہے یا 1 گھنٹے سے تھوڑی زیادہ ہوتی ہے، تو لوگ اس کو صرف چلا دیتے ہیں اور ہلکی سی آواز ان کے کانوں میں آ رہی ہوتی ہے اور اپنے کام کر رہے ہوتے ہیں۔ یعنی کوئی بیٹھ کے گیم کھیل رہا ہے، کوئی بیٹھ کے نیوز پڑھ رہا ہے، کوئی بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے، تو بس کانوں میں آواز آتی رہے تو جناب سورہ بقرہ چل رہی ہے، اور پھر وہ اس چیز کا رونا روتے ہیں کہ جی میرا علاج نہیں ہوا۔ تو دوستو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کو آپ کی صورت سننے کی یا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے،
وہ آپ جب تک خلوص کے ساتھ اس صورت کو نہیں سنیں گے یا نہیں پڑھیں گے تو اس چیز کا آپ کو پوری زندگی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو یاد رکھیں، بے شک آدھی صورت سنیں لیکن پورے دھیان اور غور کے ساتھ سنیں۔ اگر آپ غور سے نہیں سنیں گے تو ثواب کی جگہ آپ کو گناہ ملے گا، اور شیطان اس چیز سے نہیں بھاگتا، شیطان صرف انسان کے خلوص سے بھاگتا ہے۔